بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید سامعین و ناظرین. جس کے پاس دو بیویاں ہوں اس کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سنیں. بدائے و ثنائے فی ترتیب الشرائع میں روایت مروی ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے پاس دو بیویاں ہوں کسی ایک کی طرف دوسری سے زیادہ مائل ہو گیا تو قیامت میں جب وہ آئے گا تو اس کا ایک پہلو جھکا ہوا ہوگا. بدائے و ثنائے فی ترتیب الشرائع میں روایت مروی ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے پاس دو بیویاں ہوں کسی ایک کی طرف دوسری سے زیادہ مائل ہو گیا تو قیامت میں جب وہ آئے گا تو اس کا ایک پہلو جھکا ہوا ہوگا.